अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 6 मार्च 2021 है। आओ मुफ्तियों सीखो आयात कुबरा का मामला मुझ मसीहा मेहदी महादेव से। यूँ तो आप आलिम मुफ्ती हैं, फिर भी मुझसे सीखना है क्योंकि आयात कुबरा है। तो हकीकत में कुरान की आयत क्या है ईसा इब्ने मरियम के बारे में आप लोग जानते हैं कि अल्लाह ने कहा ना ईसा को मसलूब किया गया बल्कि ना उनको क़त्ल किया गया बल्कि हमने उनको अपनी तरफ उठाया। अब मैं आपको रफ़ा के माने समझाता हूँ। रफ़ा अल्लाह अलैहि यानी अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठाया ईसा इब्ने मरियम को। इसके माने मैं आपको समझाता हूँ। आओ मुफ्तियों, आलिमों, सारे मजहबी स्कॉलर्स, सीखो आयात कुबरा मुझसे। और असली मामला ईसा इब्ने मरियम का क्या था इसराइल में यानी यरूशलेम में आज से 1880 साल पहले या 2000 साल पहले लूनार कैलेंडर से, अगर बिब्लिकल कैलेंडर से आप देखें तो वो राज मैं आपको देता हूँ। अब तक तो आपको मैंने समझा दिया कि ईसा इब्ने मरियम को ही क्रॉस पे डाला गया था, बेहोश हो गए थे, बाहर ख़बर के निकल कर आए, 40 दिन रहे, फिर गए, 120 साल के बाद इंतकाल हुआ, फिर दोबारा रूहानी जन्म लेके मेहदी अलैहिस्सलाम बनकर मैं आ गया। क्योंकि जब बच्चा माँ के पेट में 4 महीने का होता है तो रूह फूंकी जाती है, ठीक है। तो ईसा इब्ने मरियम रूह अल्लाह फूंकी गई। मेहदी अलैहिस्सलाम यानी मैं अपने आप को अलैहिस्सलाम बोल रहा हूँ, यानी मुझ पर सलामती हो, क्योंकि अलैहिस्सलाम एक आइडेंटिटी बन चुकी है, इसलिए मेहदी अलैहिस्सलाम एक आइडेंटिटी है। इसलिए तो जब बच्चा 4 महीने का हुआ माँ के पेट में, जिसके अंदर नफ्स थी, जान थी, जिस्म था, लेकिन एक्सटर्नल ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर यानी रूह जो लीड करती है पूरे जिस्म को वो नहीं थी, वो फूंकी गई और मैं ईसा इब्ने मरियम मेहदी अलैहिस्सलाम बनकर जन्मा। अब ज़रा गौर करिए, कुरान की आयत है रफ़ा, अल्लाह ने रफ़ा किया अपनी तरफ। किसकी तरफ? अपनी तरफ। किसको? ईसा इब्ने मरियम को। इसके माने क्या है मैं आपको समझाता हूँ। रफ़ा के माने है रेज़ करना, उठाना, उठाना। और यही लफ्ज़ रफ़ा, रेज़, RAISE, रेज़ करना, उठाना, बाइबल में भी आया है, न्यू टेस्टामेंट में, गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू, गॉस्पेल ऑफ जॉन, गॉस्पेल ऑफ मार्क, गॉस्पेल ऑफ ल्यूक्स, ठीक है। यानी ल्यूक की गॉस्पेल, मार्कस की गॉस्पेल और मत्ती की गॉस्पेल और यूहन्ना की गॉस्पेल में यही लफ्ज़ आए हैं रफ़ा। देखो, मैं कह रहा था, देखो अब हम जा रहे हैं यरूशलेम, वहाँ पर मुझे मसलूब कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा, लेकिन मैं बेहोश हो जाऊंगा यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह, मछली के पेट में जैसा वो बेहोश हो गए थे। फिर मैं बाहर निकल के आऊँगा ख़बर से, लोग समझेंगे कि मैं मर गया, क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम को भी लोग समझे कि मर गए। जो लोगों ने उठाकर उनको समंदर में फेंक दिया था कश्ती में से, वो तो समझे वो मर गए, मगर वो तीसरे दिन जाग उठे, वापस आए। उसी तरीक़े से ये मौजूज़ा होगा। तो वहाँ पर मैंने कहा ऑन थर्ड डे आई विल बी रेज़्ड टू लाइफ अगेन, मतलब मैं रफ़ा किया जाऊँगा ज़िंदगी की तरफ दोबारा तीसरे दिन। रफ़ा के लफ्ज़ आए हैं वहाँ पे। अब ज़रा गौर करिए, यही रेज़ के लफ्ज़ रफ़ा के आए हैं कुरान में। सूरह निसा में अल्लाह फरमाते हैं ना उनको क़त्ल किया गया, ना मसलूब यानी सलीब नहीं दी गई, सलीबी मौत नहीं दी गई। अटेम्प्ट टू सलीब करना सलीबी मौत नहीं होती, सलीब नहीं होती।
कोशिश की गई मगर वो नाकाम हो गए। उनको ऐसा दिखा, ऐसे हालात पैदा हो गए, शुबा हो गया, वो समझे कि मर गया, मगर हकीकत में यकीनन कत्ल नहीं किया गया, बल्कि उनको शुबा हो गया, ऐसी सूरत बना दी गई, ऐसे हालात, ऐसा माहौल पैदा कर दिया गया, बल्कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठाया। अब अपनी तरफ से मुराद क्या है? यानी अल्लाह उनको रेज़ किया अपनी तरफ। सेम रेज़ लफ्ज़, रफ़ा के लफ्ज़ इंजिल में आए हैं जो मैंने बयान किया, तीसरे दिन जाग उठना, खबर से बाहर आना। अब ज़रा गौर करिए, अल्लाह कहता है, मैं रफ़ा के माने ही कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला अपनी तरफ उठाया, मतलब ये कि अल्लाह ने फरिश्ते की तरफ, फरिश्ता आया और निकाला मुझे खबर से बाहर। यही था अपनी तरफ उठाना, ना कि आसमान में उठा लेना जिस्म के साथ, रूह के साथ, ना कि अल्लाह के अर्श पर उठा लेना, ना कि जन्नतों में उठा लेना, बल्कि ये यसा नबी की जो लिखी हुई बात थी, पेशगोई जो कि अल्लाह ने बताई थी, वो ये थी कि तीसरे दिन खबर से बाहर अल्लाह निकालेगा, अपना अल्लाह ताला रफ़ा करेगा अपनी तरफ। अब अपनी तरफ से मुराद मैं कह रहा हूँ फरिश्ते की तरफ। फरिश्ते की तरफ तो अल्लाह की तरफ कैसे हो गया? अल्लाह ये क्यों नहीं कहा कि मैं उसको अपने फरिश्ते की तरफ उठाऊंगा? अल्लाह ने कहा ना कत्ल किया गया, ना सलीब दी गई, बल्कि मैंने उसको अपनी तरफ उठा लिया, अपनी तरफ उठा लिया। मतलब ये कि फरिश्ते की तरफ उठा लिया। फरिश्ते की तरफ, लफ्ज़ फरिश्ते के मलाइकत होते हैं, अल्लाह कह रहा है अपनी तरफ उठाया। तो हाँ, फरिश्ता जो था, जो आया, जो एक रूम में मुझे बंद करके रख दिया गया था मेरे जिस्म को और मुझे, तो वो रूम को एक बड़ा सा पत्थर लगा दिया गया था। वो फरिश्ता आकर वो पत्थर को तोड़ के हटाया और मुझे खबर से बाहर निकाला। वो खबर अंडरग्राउंड नहीं थी, बल्कि ओवर द ग्राउंड थी, यानी ग्राउंड के ऊपर थी, एक कमरा बना हुआ था, वहाँ से मुझे बाहर निकाला, होश में लाके फरिश्ता अपनी तरफ उठाया। अल्लाह कह रहा है अपनी तरफ उठाया, और मैं कह रहा हूँ फरिश्ते ने अपनी तरफ उठाया। अरे भाई, फरिश्ता किसकी तरफ से था? फरिश्ता अल्लाह की तरफ से था। तो अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठाया, यानी अल्लाह के फरिश्ते की तरफ उठाया, और फरिश्ता मुझे बाहर निकाला खबर से। और फिर मैं गया, मेरे हवारियों के पास निशान बताया हाथ में, पैरों पे, और फिर उनके साथ रहा 40 दिन तक, उनके साथ घुमा फिरा, खाया पिया। फिर उसके साथ, उनके साथ रहने के बाद मैं जैतून के पहाड़ पर गया। फिर वहाँ से निकल कर मैं तबलीग करते करते कश्मीर की तरफ आ गया, और मेरे साथ आए थे थॉमस और दूसरे भी आए थे, वो सब आ गए, और वो चेन्नई में गए, केरला में गए, और मैं हिंदुस्तान की तरफ, कश्मीर की तरफ आ गया, और वहाँ पर मैं 120 साल ज़िंदा रहा, और मेरा इंतकाल हुआ 120 साल के बाद। अल्लाह ने मुझे अपनी तरफ उठा लिया था। मतलब अल्लाह कहाँ था? अल्लाह वहाँ था जहाँ फरिश्ता था। जहाँ फरिश्ता था वो अल्लाह की तरफ से था, जो फरिश्ता था वो अल्लाह की तरफ से था, और वही अल्लाह का तरफ था। अल्लाह ताला ने उस फरिश्ते के ज़रिए मुझे बाहर निकाला खबर से। यही था अल्लाह की तरफ उठाना। अब एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मैं बात करता हूँ, मैं अपने आप को ज़ाहिर करता हूँ फरिश्ते के ज़रिए, एक आड़ से। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि मैं डायरेक्ट ज़ाहिर नहीं होता, मैं किसी फरिश्ते के आड़ से बात करता हूँ, या आड़ से कोई ज़रिया अख्तियार करता है अल्लाह। क्योंकि अल्लाह ताला वो शख्सियत है जिसको कोई आँख नहीं देख सकती। तो फिर अल्लाह ने कैसे उठा लिया मुझे अपनी तरफ? अब ज़रा गौर करें। मैं कह रहा हूँ कि अल्लाह ने जो कहा कि हमने ईसा को अपनी तरफ उठाया, तो वो अपनी तरफ क्या था? वो अपनी तरफ था फरिश्ता। अल्लाह ने जो फरिश्ता भेजा था अल्लाह की तरफ से,
اس فرشتے نے مجھے قبر سے باہر نکالا. تو یہی تھا اٹھانا اپنی طرف. الحمدللہ. اللہ کہہ رہا ہے ہم نے کئی بستیاں تباہ کر دی. سوڈوم، گومرہ، لوط علیہ السلام کی قوم، شعیب علیہ السلام کی قوم، صالح علیہ السلام کی قوم، نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تباہ کر دیا، ہم نے عذاب میں ختم کر دیا، ہلاک کر دیا. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے. اللہ نے خود کیا. ہاں، مگر اللہ نے خود نہیں کیا. اللہ بھیجا فرشتوں کو ابراہیم علیہ السلام کے پاس اور بولا، ان کے ذریعے بیان یہ ہوا کہ اب وہ لوط علیہ السلام کی طرف جا رہے ہیں ان کی بستی کو ختم کرنے کے لیے. کون جا رہے ہیں؟ فرشتے. تو اللہ جا رہا ہے. اللہ جا رہا ہے یعنی اللہ کا پلان جا رہا ہے، اللہ کا حکم جا رہا ہے، یعنی اللہ جا رہا ہے جبکہ وہ حقیقت میں اپنے عرش پر قائم ہے، وہ کہیں نہیں جا رہا ہے. وہ بھیج رہا ہے فرشتوں کو. گویا کہ اللہ جا رہا ہے سوڈوم اور گومرہ، لوط علیہ السلام کی قوم کے پاس، اور اللہ تعالیٰ اس قوم کو تباہ کر رہا ہے. ذرا غور کریں. تو جو اللہ کی طرف سے آتا ہے وہ اللہ کا طرف ہوتا ہے، یعنی وہ اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے، وہی اللہ کا طرف ہے. جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا گیا. جب موسیٰ علیہ السلام پہنچے غرقد کے جھاڑ کے پاس تو انہوں نے دیکھا ایک آگ، جو کہ جھاڑ نہیں جل رہا ہے، ایک آگ ہے. تو اس میں سے آواز آئی کہ میں اللہ ہوں. کیا آواز آئی؟ میں اللہ ہوں. اب دیکھیے آپ، اگر اللہ وہ ہے، ایک غرقد کے جھاڑ میں آگ، تو پھر اللہ بہت چھوٹا ہو گیا نا. تو وہ کون تھا؟ وہ فرشتے جبرائیل علیہ السلام تھے جو آگ کا روپ لیے ہوئے تھے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ وہ آگ جو جلا نہیں رہی تھی جھاڑ کو، تو وہ جبرائیل علیہ السلام بول رہے تھے کہ میں اللہ ہوں. تو وہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ بول رہا تھا کہ میں اللہ ہوں. تو اللہ کے نمائندہ بھی اللہ ہی ہو جاتا ہے تمثیلی. مطلب یہ کہ جو موسیٰ علیہ السلام سے جو بات کر رہا تھا، جو شخصیت بات کر رہی تھی، وہ جبرائیل علیہ السلام تھے. اور جبرائیل علیہ السلام جو بول رہے تھے وہ اللہ کی طرف سے تھا. تو لہٰذا اللہ بول رہا تھا جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے. تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کی طرف گئے غرقد کے جھاڑ کے پاس، اور آواز آئی کہ میں اللہ ہوں. لیکن وہ تو جبرائیل علیہ السلام تھے، اللہ نہیں تھے. تو فرشتے تھے نا. اللہ نے ہلاک کر دیا بستیوں کو، لیکن اللہ نے نہیں کیا، فرشتوں کو بھیج کر کروایا. اللہ کہتا ہے کن فیکن، یعنی کن کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے. کیسے ہو جاتا ہے؟ اللہ نے فرشتوں کو لگا کے رکھا ہے، جنات کو لگا کے رکھا ہے، پورا ایک مینجمنٹ چلا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنا پلان، اپنا حکم جاری کرتا ہے تو یہ سارے فرشتے اس طریقے سے کام کر دیتے ہیں. آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ سے بنایا اور اس میں اپنی روح پھونکی. کس کی روح پھونکی؟ اپنی روح پھونکی. تو اللہ آ کے ایسے کر کے پھونکا، یا وہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو روح پھونک رہے تھے؟ کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ جبرائیل علیہ السلام ہوتے ہیں جو روح پھونکتے ہیں. تو پھر یہ اللہ کون سی روح پھونکا؟ تو کیا اللہ تعالیٰ اتنا چھوٹا ہو گیا تھا جو کائنات کو سنبھالا ہوا ہے، جس کا عرش بہت بڑا ہے، ساری کائنات سے آگے ہے اس کا عرش، جس کی مثال ایک چراغ کی دی گئی ہے. وہ اپنے چراغ کی طرح ہے اور اس کی روشنی سارے کائنات میں پھیلی ہے، نور اس کا سارے کائنات میں پھیلا ہے، یعنی سارے یونیورس میں پھیلا ہے. وہ اللہ آ کے اپنے ہاتھ سے آدم علیہ السلام کو، جو 90 فٹ سے زیادہ نہیں رہے اس زمانے میں،
90 فٹ کے تھے ہوں گے یا کچھ سے بھی کچھ کم یا اس سے زیادہ، وہ اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ سے ایسے ایسے بنائے گا؟ یا یہ پھر کوئی فرشتہ تھا جو آدم علیہ السلام کو بنا رہا تھا؟ ایلین تھا یہ ایلین کون؟ ایلین اس کو کہتے ہیں جو دوسری دنیا کی مخلوق ہے، یعنی اسٹرینجر دوسری دنیا کا، جو اس سنسار میں نہیں رہتا، اس زمین کے اوپر نہیں رہتے انسانوں کی طرح، جانوروں کی طرح۔ وہ ایلین کوئی اور نہیں، جبرائیل علیہ السلام فرشتے تھے جنہوں نے آدم علیہ السلام کو تیار کیا اور اپنی روح پھونکی۔ تو گویا کہ ان کا جو عمل تھا وہ اللہ کے ذریعے تھا، اللہ کے حکم سے تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے روح پھونکی آدم علیہ السلام میں، جو جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے تھی۔ اور وہ روح جب پھونکی گئی آدم علیہ السلام کے اندر، تو آدم علیہ السلام ایک جیتے جاگتے نفس بن گئے، اور ان کے اندر جو روح پھونکی گئی، جو ان کے پورے جسم میں، جینس میں داخل ہوئی، اور ایک پروگرام پورا ملٹی پلائی ہوا، تو وہ نفس ملٹی پلائی ہوتے ہوتے ان کی اولادیں بنی۔ تو کلو نفس ذائقۃ الموت جو ہے، یہ بات ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، یہ بات جانوروں پہ بھی لاگو ہے، کیونکہ ان میں بھی روح ہوتی ہے، یہ بات ہر جاندار میں ہوتی ہے۔ اور یہی بات آدم علیہ السلام کے اندر سے جو بچے پیدا ہوئے، جو ان کے اندر جنم لے کر ملٹی پلائی ہو کر سیلز، کیونکہ آدم علیہ السلام کے اندر ایک جین رہا یا کئی جینس رہے، اسپمس رہے، وہ اسپم کے اندر پھر اسپم کے اندر جینس رہے، جینس نے پھر سے نئے اسپمس کو جنم دیا۔ اس طریقے سے سارے نفس جو پھیلے ہیں دنیا میں، یہ کئی نفس ہیں، ہر انسان ایک نفس ہے، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل۔ اور یہ جو روح ہوتی ہے، یہ آدم علیہ السلام سے جو ملٹی پلائی ہو رہی ہے، جب وہ روح 4 مہینے کی نفس بن جاتی ہے اندر ماں کے پیٹ میں، تو ایک ایکسٹرنل سافٹ ویئر، ایکسٹرنل روح نازل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، خاص پروگرام، جب وہ کوئی خاص شخصیت پیدا کرتا ہے، اس کو اوتار کہتے ہیں، اوترت ہوتی ہے، اترتی ہے روح، تو وہ اللہ کا خاص بندہ بن کے، اللہ کا رسول بن کے پیدا ہوتا ہے، اسے بھگوان کہتے ہیں، کیونکہ ماں کے بھگ سے پیدا ہوتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ اب ذرا غور کریے، اب دیکھیں میں تھوڑا سا نیچرل جگہ پر ہوں، ماشاءاللہ سے، اللہ اکبر، تھوڑا موسم اچھا ہے۔ آج تاریخ 6 مارچ 2021، لہٰذا یہ ریکارڈنگ کی ڈیٹ۔ تو اللہ نے مجھے پچھلے جنم میں اسرائیل میں خبر سے باہر نکالا، مجھے اپنی طرف اٹھا لیا، وہ اپنی طرف یعنی فرشتے کی طرف۔ وہ فرشتہ کون تھا؟ اللہ کی طرف سے تھا، لہٰذا اللہ نے مجھے اپنی طرف کیسے اٹھایا میں آپ کو بیان کر دیا۔ بائبل بھی یہ کہتی ہے کہ فرشتہ آیا اور وہ خبر کے اوپر کا جو پتھر لگا ہوا تھا اس کو رول کر دیا، اور وہ ٹوٹ گیا، اور وہ لوگ جو گارڈز کھڑے ہوئے تھے وہ بے ہوش ہو کے گر گئے، اور میں خبر سے باہر آیا، اور پھر میری میگڈلین اور ساتھیوں نے دیکھا، اور پھر دوسرے لوگوں نے دیکھا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے جو فرشتے کو بھیجا تھا، وہ فرشتہ بھیجا گیا ہوا وہی تھا اللہ کی طرف اٹھانا۔ ابھی بات سمجھ میں آئی؟ لوط علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ، لوط علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے تباہ کیا، مگر کیسے؟ فرشتے کے ذریعے۔ لوط علیہ السلام بولو یا صالح علیہ السلام یا شعیب علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کے الفاظ ہیں، مگر کس کے ذریعے؟ فرشتے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے۔ لہٰذا یہ کس کا کلام ہے، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ یہ جبرائیل علیہ السلام کے الفاظ ہیں، مگر کس کے حکم سے ہے، کس کے بنا پر ہے؟ اللہ کے حکم سے ہے۔ جہاں پر وہ رہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام، وہاں ان کی بات سنی جاتی ہے، وہ عزت والا مقام رکھتے ہیں اللہ کے نزدیک۔ گویا ان کا اللہ تعالیٰ کا میسیج جبرائیل علیہ السلام آ کے سنانا، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے سنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا، تو اللہ کے الفاظ ہیں یہ، لیکن ہیں جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے۔
تو یہ جبرائیل علیہ السلام کے الفاظ بھی ہو گئے، اللہ کے الفاظ بھی ہو گئے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ میں اللہ ہوں، تو وہ اللہ کے طرف سے تھے، اسی لیے انہوں نے کہا کہ میں اللہ ہوں۔ گویا جبرائیل علیہ السلام نمائندے تھے اللہ کے، مگر اللہ نہیں، خود، کیونکہ وہ اللہ کی طرف سے۔ فار ایگزامپل، اب جیسے گورنمنٹ چل رہی ہے، فار ایگزامپل انڈیا کی گورنمنٹ لے لیں، کیونکہ نریندر مودی صاحب کا ذکر حدیث مسند الحاکم میں آیا ہے اور وہ میرے بھکت بھی ہیں، شیو بھکت، تو میں بولتا ہوں یہ مودی کی گورنمنٹ ہے، یہ مودی کا راج ہے۔ اگر یہاں پر کوئی پولیس والا کچھ حرکت کرتا ہے تو لوگ کیا بولتے ہیں؟ یہ مودی کر رہا ہے۔ اگر سپوز کوئی دوسرے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ کچھ کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ مودی کا کام ہے۔ نام مودی کا، کام گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کا، گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے امپلائیز کا، نام مودی کا۔ اسی طریقے سے نام اللہ کا، کام فرشتے کا، کیونکہ یہ فرشتہ اس کے حکومت میں ہے، اللہ کی، اللہ تعالیٰ کی مرضی سے اپوائنٹ کیا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی طرف اٹھایا، یعنی فرشتے کی طرف اٹھایا، کیونکہ وہ فرشتہ اللہ کی طرف سے تھا۔ اس کے معنی یہ نہیں کہ اللہ نے اپنے عرش کی طرف اٹھا لیا، جنتوں کی طرف اٹھا لیا یا آسمان میں اٹھا لیا۔ ذرا غور کریں، بل رفع اللہ علیہ، اللہ نے اپنی طرف اٹھایا۔ رفع یعنی ریز کیا، یہی بائبل میں لفظ آتے ہیں، آن تھرڈ ڈے مسیح will be raised to the life on third day، جیسے یونس علیہ السلام، یعنی مسیح کو ریز کیا گیا، رفع کیا گیا۔ ابھی بات سمجھ میں آ گئی؟ رفع کے معنی کیا ہیں؟ فرشتے نے مجھے اپنی طرف اٹھایا، گویا اللہ نے مجھے اپنی طرف اٹھایا، کیونکہ فرشتہ جو تھا وہ اللہ کی طرف سے تھا، اور اللہ کا فرشتہ جو تھا وہی اللہ کا طرف تھا، اور وہی اللہ تعالیٰ نے مجھے باہر نکالا سیف جگہ پر فرشتے کے ذریعے۔ تو لہٰذا اللہ کے طرف اٹھانے کے معنی سمجھ میں آ گئے آپ کو؟ دیکھیے، نیند کے معنی وفات کے ہوتے ہیں۔ نیند بے ہوشی کا ایک عالم، بے ہوشی کا ایک مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ نیند میں جب کوئی شخص کو لا دیتے ہیں تو مطلب بے ہوش ہو جاتا ہے۔ بے ہوشی کا دوسرا نام نیند ہے، اور وہی نام وفات بھی ہے۔ یعنی مجھے وفات ہوئی تھی، بے ہوش ہو گیا تھا، میں نیند میں آ گیا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی طرف اٹھایا۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 55 میں اللہ کہتے ہیں، اے عیسیٰ، میں آپ کو گہری نیند دوں گا اور پھر اپنی طرف اٹھاؤں گا۔ اور اللہ کی طرف سے مراد اللہ کے فرشتے کی طرف اٹھانا، کیونکہ اللہ کا فرشتہ اللہ کی طرف سے بھیجا گیا تھا مجھے بچانے کے لیے، مجھے خبر سے باہر نکالنے کے لیے۔ ابھی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اللہ کی طرف کے معنی ابھی سمجھ میں آ گئے۔ عالموں، مفتیوں، سیکھو مجھ سے، کیونکہ یہ راز خالی مجھے ہی کھولنا تھا، آپ کو میں بیان کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ ابھی بات سمجھ میں آئی؟ پھر سے سمجھنے کی کوشش کریے۔ جیسے میں بیٹھا ہوں سپوز حیدرآباد میں، اور میرا کوئی ایجنٹ ہے امریکہ میں، اور میں امریکہ میں وہ کوئی پرابلم میں پھنس جاتا ہے، تو میں یہاں سے فون کرتا ہوں میرے ایڈوکیٹ کو امریکہ میں، اور کہتا ہوں کہ اس ایجنٹ کو ایزیلی بچا لو۔ تو وہ جاتا ہے، میرے ایجنٹ کو ایڈوکیٹ جا کر باہر نکال لیتا ہے سیفلی۔ تو میں یہی کہوں گا نا کہ میں نے اس کو اپنی طرف کر لیا، یعنی اس کو میں نے بچا لیا، اس کو میں اپنی طرف سیف کر لیا، بچا لیا۔ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو لگا رکھا ہے، اور فرشتے جو کام کر رہے ہیں، جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، عزرائیل علیہ السلام، رافائیل علیہ السلام، اور بھی فرشتے ہیں جو خاص ہیں، ان کے انڈر میں کئی کروڑوں فرشتے کام کر رہے ہیں۔ وہ لوگ ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہے۔ بڑے فرشتے کے اندر
सब छोटा फरिश्ता, छोटे फरिश्ते के अंदर और छोटे फरिश्ते, फरिश्ते के अंदर फरिश्ते, यानी एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है जो अल्लाह का काम कर रहा है। ये अल्लाह ताला ने दुनिया बनाने से पहले पूरे काम फरिश्तों को सौंप दिए, और वो लोग काम जो कर रहे हैं वो अल्लाह की तरफ से हो रहा है, अल्लाह के हुक्म से हो रहा है। लिहाजा मुझे अल्लाह ने अपनी तरफ उठाया, यानी फरिश्ते की तरफ उठाया, और फरिश्ता जो था वो अल्लाह की तरफ से था। तो अल्लाह की तरफ से था फरिश्ता, तो अल्लाह ने मुझे फरिश्ते की तरफ उठाया। तो फरिश्ता किसकी तरफ था? अल्लाह की तरफ से था। तो मुझे गोया अल्लाह ने अपनी तरफ उठाया। अभी बात समझ में आ गई? अल्लाहु अकबर। फिर मैं आपको एक बार दोहरा दूं, मैं क्रॉस पर मरा नहीं था, बेहोश हो गया था। लोग ये समझे कि मैं मर गया, और लोग जो है चले गए, और तीसरे दिन अल्लाह ताला मुझे फरिश्ते भेजा और फरिश्ते के ज़रिए बाहर निकाला। गोया अल्लाह अपनी तरफ उठा लिया मुझे, और मैं फिर उसके बाद 40 दिन रहा लोगों में। फिर उसके बाद गया, फिर उसके बाद मेरी शादी हुई थी, मेरे बच्चे थे। मेरी मैरी मैगदलिन से शादी हुई थी, पहली बेटी सारा थी, यहूदा था बेटा। उसके बाद फिर और बच्चे हुए। फिर मैं गया कश्मीर, और मेरे साथ थे थॉमस भी थे, और दूसरे लोग भी थे जो मेरे साथ हिंदुस्तान आए थे। और फिर उसके बाद मैं कश्मीर की तरफ गया, वहाँ मेरा इंतकाल हुआ 120 साल की उम्र के बाद। और फिर मेरी रूह को अल्लाह ताला ने अपने आसमान की तरफ कर लिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की जो आयत है कि अल्लाह से मिलना था। फिर अल्लाह ताला दोबारा मुझे जन्म दिया मेहदी अलैहिस्सलाम बनाकर हिंदुस्तान में। लिहाजा ना ईसाइयों का ये कहना कि मुझे आसमान की तरफ अल्लाह ने उठा लिया ज़िंदा बादलों में, ये गलत है। क्योंकि बादल जो है 50-60 फुट के ऊपर भी हो जाते हैं पहाड़ पर। तो पहाड़ में मुझे बादल कवर करे तो लोगों ने समझा कि मुझे बादल उठाकर लेकर चले गए। ईसाइयों ने तो कहा कि जीसस क्राइस्ट को उठा लिया क्रॉस से आने के बाद 40 दिन के बाद पहाड़ पे से। लेकिन मुसलमानों ने तो 2 हाथ आगे होने का सबूत दिया, शेर पे सवा शेर। उन्होंने कहा नहीं नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आसमान में उठा लिया, अर्श पे उठा लिया, जन्नत में उठा लिया, उनको गिरफ़्तार करने से पहले, मसलूब करने से पहले। क्योंकि वो समझ गए कि इस स्लिप पे लेके आके डालना, मार देने की कोशिश करने के माने मसलूब हो जाना समझ गए। जबकि वो इक़दाम सलीब करना है, इक़दाम मसलूब है, यानी अटेम्प्ट टू किल ऑन क्रॉस है। हकीकत में उन्होंने कत्ल नहीं किया। तो मुसलमान बोले नहीं नहीं, उनको अल्लाह ताला उनकी गिरफ़्तारी से पहले आसमान पे उठा लिया, और उनकी जगह उनके दुश्मन को ऐसी सूरत बना दी गई, वो लोग लेके आके उसको सलीब पे डाल दिए। मुसलमान यसा नबी की पेशगोई बशारत जो थी कि ईसा इब्ने मरियम को क्रॉस पे डाला जाएगा, दो क्रिमिनल्स के दरमियान, फिर वो जाग उठेंगे, वो तकलीफ़ उठाएंगे लेकिन मरेंगे नहीं, औलादे देखेंगे, सारी बातों को उन लोगों ने इग्नोर कर दिया मुसलमानों ने। और ईसाइयों ने कहा आसमान में उठा लिए, मगर ख़बर से बाहर आने के बाद 40 दिन रहने के बाद उठा लिए। मुसलमानों ने कहा नहीं, गिरफ़्तार होने से पहले, मसलूब होने से पहले अल्लाह ताला उठा लिया, उनका दुश्मन को बना दिया सूरत वैसी। बात समझ में आई? दोनों गलत। अभी बात समझने की ये भी कोशिश करिए। पहली बात तो ज़रूरत कब थी? अगर अल्लाह ताला ख़ुद ये चाहता था कि मुझे अपने अर्श पर उठा ले तो ज़रूरत थी गिरफ़्तारी से पहले उठाने की, क्योंकि मकसद बचाना था ना। मगर वो बात तो गलत साबित होना था, क्योंकि यसा नबी ने कहा था कि क्रॉस पे डाला जाएगा, मार दिया जाएगा, लोग समझेंगे कि वो मर गए, लेकिन वो ज़िंदा होकर वापस आ जाएंगे तीसरे दिन, और औलादें होंगी, बीवी होगी। और बाज़ लोगों ने ये कहा कि ईसा इब्ने मरियम का औलादें होना, लंबी ज़िंदगी पाना, ये सेकंड कमिंग का मामला है, दोबारा जब आएंगे तब ऐसा होगा। ऐसा नहीं है, वहाँ फर्स्ट कमिंग सेकंड कमिंग नहीं है, वहाँ पर फर्स्ट कमिंग के बारे में ही लिखा गया था जो पूरा हो गया। समझ में आ गई बात? इसी तरीक़े से अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि हमने साए को अपनी तरफ किया, मतलब अल्लाह जहाँ चाहे वहाँ पर वो अल्लाह की तरफ हो जाता है। अल्लाह ताला के बारे में और भी आया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं अल्लाह की तरफ जा रहा हूँ।
تو مطلب اللہ کی طرف رجوع ہونا، مطلب اس کا یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے عرش پہ چلے جانا یا اللہ تعالیٰ کے جگہ جا کر بیٹھ جانا یا وہاں پر پہنچ جانا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو میں ہی عیسیٰ ابن مریم جیزس کرائسٹ دوبارہ جنما ہوں مہدی علیہ السلام بن کر، جسے ہندوازم میں لارڈ شیوا کلکی اوتار مسیا یعنی نرسمہا لائن مین کہا گیا، وینکٹیشورا کہا گیا، دتاتریہ کہا گیا، کلکی اوتار کہا گیا. وہی شخص میں آ گیا ہوں جسے مہدی علیہ السلام کہا گیا، مسیحا بن ڈیوڈ کہا گیا، جیزس کرائسٹ آف سیکنڈ کمنگ کہا گیا، زیوس کہا گیا، اوسیرس کہا گیا، میراکو بنسو کہا گیا، اہورا مازدا سیو شانت کہا گیا، جسے جیسر خان کہا گیا، جسے میتریا کہا گیا. وہی میں عیسیٰ ابن مریم دوبارہ جنم لے کر آ گیا ہوں. جو میرے پچھلے جنم میں عیسیٰ ابن مریم بنا تھا، اس سے پہلے میں بدھا بنا، گوتما سدھارتھا، اس سے پہلے میں بنا شری کرشنا، اس سے پہلے میں بنا شری رام. تو ایسے کئی جنم میرے ہو گئے ہیں. روح وہی ہے، جسم بدلتے گیا، اور جو روپ رنگ آپ دیکھ رہے ہیں ایسا ہی روپ رنگ میرا پچھلے جنموں میں تھا. ہائٹ کا فرق تھا اور تھوڑا سا باڈی فزک کا فرق، لیکن فیس وہی تھا جو پچھلے جنموں میں رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی طرف اٹھایا، مطلب فرشتے کو بھیج کر فرشتے کے طرف اٹھایا اور فرشتہ اپنی طرف لے گیا، بچایا مجھے، نہ کہ عرش کی طرف اللہ تعالیٰ کے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اللہ نور السماواتی والارض، اللہ نور ہے، اللہ نور السماواتی، اللہ جو ہے نور ہے زمینوں میں اور آسمان میں. تو اللہ کا نور یعنی انرجی ہر جگہ ہے. انرجی دو قسم کی ہے، فزیکل انرجی اور انویزیبل انرجی. انویزیبل انرجی سے بنے ہیں فرشتے، اور فزیکل انرجی جو آپ دیکھ رہے ہیں میٹر، لکڑی، جھاڑ، پیڑ، پودے، یہ سب جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب فزیکل انرجی. پیڑ نظر آ رہا ہے، میں آپ سب. تو میٹر دو قسم کا ہے، ایک فزیکل میٹر اور ایک انویزیبل میٹر. تو انویزیبل جو ہوتا ہے وہ آج ریز ہیں. آپ دیکھیں فون دباتے ہیں آپ، ہلو بولتے ہیں اور 1 سیکنڈ کے اندر چلا جاتا ہے. تو یہ وائر لگے ہوئے ہیں، انویزیبل وائرز. یہی ریز ہے، یہی انرجیز ہیں جس کو نام الگ الگ دیا گیا ہے. کسی کو الفا ریز، بیٹا ریز، گاما ریز، فلاں ریز نام دیے گئے. تو یہ ایک انویزیبل انرجی ہوتی ہے جس کے ذریعے ہم ایک دوسرے سے فون پر بات کرتے ہیں. یہ غائب ہے ہماری آنکھوں سے لیکن موجود ہوتے ہیں. انویزیبل کو غائب کہتے ہیں. غائب کے معنی ڈس اپیئرڈ نہیں، بلکہ ہوتا ہے لیکن نظر نہیں آتا. تو اس پر ایمان رکھنا ہے جو ہم رکھتے ہیں. لہٰذا غیب پر ایمان رکھو، کیونکہ غیب یعنی آنکھوں سے آپ کے جو نظر نہیں آتا وہ بھی موجود ہے دنیا میں، اور وہی میٹیریل سے بنے ہیں فرشتے، اور ویسے ہی میٹیریل بغیر دھوئیں کی آنکھ سے بنے ہیں جنات، جن میں میل فیمیل بھی ہے.